अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मोहम्मद सबिला ख़ान की तरफ से आप देख रहे हैं वाक़ियातुल अंबियात और आज हम इसकी 17वीं नशिस्त करने जा रहे हैं। मैं आज जिस पैगंबर और जिस रसूल की बात करने जा रहा हूँ वो एक ऐसे पैगंबर और रसूल हैं जिनकी आवाज़ को सिर्फ़ दरिंद परिंद चरिंद नहीं बल्कि जो है अल्लाह ताला जो है बहुत पसंद किया, यहाँ तक कि फ़रिश्ते भी इनकी जो आवाज़ को पसंद किया जाते थे। यहाँ तक कि जो बनी इसराइल है, क्या मैं आपको बताऊँ, जितने भी रिलीजन्स हैं, बड़े रिलीजन दुनिया में हैं, क्या है वो इस्लाम है, क्या है वो जूडिज़म है, क्या वो क्रिश्चियनिटी है, यहाँ तक कि हिंदुइज़म में भी जो आपने एक बुत देखा है जिससे जो कि जो है ये एक बीन बजा रहा है। वो जो बीन है वो एक्चुअली जो कि आपको पता है कि जो एक बांसुरी है उसको बजाते हुए जो आपको एक इंस्पायर्ड एक हिंदुइज़्म में जो एक मूर्ति नज़र आती है वो एक्चुअली हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से इंस्पायर्ड कहीं ना कहीं हो के जो है ये बनी हुई है। तो आपको नाम से ही पता चल गया जैसे कि मैंने आपको बताया। तो आज हम बात करेंगे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में अगर मैं आपको बात बताऊं तो पहले मैं आपको इनकी जनरेशन के बारे में बता दूं तो ये 11वीं जनरेशन है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, यानी कि ये भी बनी इसराइल की कौम में से और इनके ये यसू के ही औलाद में से, यानी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और उसके जो ये ईसू हैं इनके ही जो है ये औलाद में से जो है ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम आते हैं। अब हम बात आपको बताते हैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का पूरा वाक़या क्या है और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम क्या थे तो और कैसे रिसालरी सब कुछ। तो उसके लिए आपको एंड तक इस वीडियो को देखना होगा। तो हम आपको स्टार्ट करते हैं। पहले आपको बताऊं ये जिस खत्ते में ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे ये वही खत्ता है जिसका नाम जो है ये आज के दौर में जिसे हम आज इज़राइल कहते हैं और जिसे हम ये जो है फ़लस्तीन कहते हैं। इसी इलाके में वहाँ पे जैसे आज के दौर में मैं आपको बताऊं कि जैसे वहाँ पे आज ये इज़राइल और जो है ये जो फ़लस्तीनी है ये आपस में फ़ाइट करते हैं। इसी तरह ये दो कौमें थी जो फाइट करती हैं। एक थी ये एक का नाम था तौलूट और दूसरे का नाम था जालूट। तो ये तौलूट और जालूट की वर्सेस जो थी फाइट है। अगर मैं बता दूं कि तौलूट जो थे ये वो वाली कौम थी जो कि अल्लाह को और उनके नबी को जो थी मानती थी, यानी कि ये इस्लाम पे थी। लेकिन जो जालूट थी ये बिल्कुल जो थी ये कुफर काफिर थे और ये जो थे ये वैसे ही जुल्म ढाते थे जैसे आज जो इजरायली ये गज़ा के लोगों पे जो है ये जुल्म ढा रहा है। तो इसी तरह का यह जुल्म इसी खत्ते पे कई सौ साल पहले भी होता था और यही जगह यही जोग्राफी का यही इलाका निशाना था और आज भी हिस्ट्री रिपीट हो रही वही निशान है, लेकिन उसका पैटर्न्स बदल चुके हैं। तो आज हम बता रहे हैं जालूट और जालूट दो कौमें थीं, लेकिन फ़र्क ये था जो जालूट थी वो जो थी वो उधर के जो बादशाह थे उनका नाम था जालूट और इधर के जो बादशाह थे इनका नाम था ये तालूट। तो जो तालूट वर्सेस जालूट था इनके साथ ये हुआ कि जो बनी इसराइल की कौम थी इसमें एक अल्लाह ताला की एक फजीलत रही है, वो ये रही है कि जो बादशाहत रहती थी उसके उस आदमी या के पास या उस फैमिली के पास जो है वो रसूल रसालत और पैगंबर का जो शर्फ है उस फैमिली को हासिल नहीं होता था। जबकि जो नबी पैगंबर होते थे बनी इसराइल की कौम में से थे वो कभी भी जो है लीडर्स नहीं बने। लेकिन ये इस दफ़ा एक यूनिक वाक़या अल्लाह ताला ने सेट करना था। तो वो कुछ यूँ होता है कि जो जालूट की कौम है वो ये तालूट की कौम के ऊपर ना बहुत बुरी तरह असरअंदाज होने लगती है। वो उनको डैमेज करती है, उनको मारते। और तालूट जैसे आपको पता है कि आज के दौर में इज़राइल और हम गज़ा की बात करें तो वही इज़राइल जैसे गज़ा के मुसलमानों पे जो है ये जुल्म और बर्बरियत का कर है, इसी तरह जालूट जो थी ये तालूट की कौम पे से जुल्म और बर्बरियत कर रही थी। तो तालूट के जो ये जो इनके जो बादशाह उनका नाम तालूट था। तो उन्होंने अब एक बात कही उन्होंने अपने लोगों से कि जो इंसान जालूट से मेरी जान छुड़वाएगा, हमारी कौम की जान छुड़ाएगा, मैं उसकी अपनी बेटी से जिसका नाम अनाया था उससे शादी कर दूंगा।
یہ بات جو ہے یہ پہنچتے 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 ایک چرواہا تھا جو کہ وہیں پہ ہی بکریاں چرایا کرتا تھا، جن کا نام حضرت داؤد علیہ السلام تھا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ شیر کی سواری کرتے تھے، مختلف ان کے بارے میں واقعات ہے۔ تو ان کی آواز اور ان کے سر کے جو تھے پہلے سے جو وہاں پہ جو پرندے تھے دیوانے تھے۔ اسی بیچ میں وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ ان کی ایک اور بھی شوق تھا، وہ یہ تھا کہ یہ پتھر اکٹھے کیا کرتے تھے، اور ان کا نشانی بڑے زبردست تھی ان کی۔ گلیلو تو نشانہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں یہ ایک چیز عطاتی حضرت داؤد علیہ السلام کو۔ تو ہوا یہ کہ ایک دن یہ پتھر اکٹھے کر رہے تھے، تو ایک پتھر پہ انہیں آواز دی اور کہا کہ میں یہ ہارون علیہ السلام کا پتھر ہوں، تو تم اسے اٹھا لو اور یہ تمہارے لیے فائدہ مند ہوگا۔ اسی طرح پھر تھوڑا آگے چلے تو پھر ایک اور پتھر آیا جو حضرت موسیٰ السلام، اسی پتھر نے پھر وہ بات کی کہ میں حضرت موسیٰ السلام کا پتھر ہوں، اس کو اٹھا لے تو یہ آپ کا بڑا کام آئے گا۔ اس کے بعد تیسرا جو پتھر تھا اس میں جو تھا وہ کہتے ہیں داؤد علیہ السلام ہم نے تمہیں جو ہے یہ نبوت اور رسالت جو ہے دے دی ہے۔ وہ جیسے ہی اس کو اٹھاتے ہیں اور وہ اپنی جو ان کے پاس ایک قسم نے شاپر تھا اس میں رکھتے ہیں، تو وہ 3 پتھر آپس میں مل جاتے ہیں اور وہ ایک موٹا پتھر بن جاتا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ یہ جو آپ کے جو طالوت ہے، انہوں نے کہا میں بات سنی ہوتی کہ ایک جالوت ایک آدمی ہے، اس کو جو ہے جو قتل کرے گا وہ جو ہے یہاں کا، میں اس کی اپنی بیٹی عنایہ سے شادی کرا دوں گا۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام جو ہیں یہ ایک حاضر خدمت ہوتے ہیں یہ طالوت کے پاس ان کے دربار میں، اور ان کو کہتے ہیں کہ یہ شرط مجھے آپ ذرا اجازت دیں۔ تو وہ اجازت دیتے، تو اس وقت کہتے ہیں کوئی فائٹ لڑائی ہو رہی تھی، تو بیچ میں جالوت جو تھے کہتا ہے اس کا پورا جو جسم تھا وہ ایک سٹیل کے قسم کا جو ہے نا وہ کپڑے پہنتا تھا بچاؤ کے لیے، اور صرف اس کی آنکھیں جو ہے والا حصہ جو ہے وہ جو ہے صرف نظر لوگوں کو آ رہا ہوتا تھا۔ تو بڑا زبردست فائٹر تھا جالوت، بڑا قوی اور بڑا ہیکل آدمی تھا۔ ہوتا یہ کہ یہ لڑائی ہوتی ہے، اس کے بعد وہ خود جو ہے جالوت کے ہے کوئی مجھے ہرانے والا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہوتا ہے داؤد علیہ السلام چونکہ جالوت سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس سے فائٹ کر سکتا ہوں، تو یہ انٹر ہوتے ہیں اور دیکھتے ہی یہ جالوت جو ہے ہنسنے لگتا ہے حضرت داؤد علیہ السلام پہ کہ یہ ایک آدمی جس کے ہاتھ میں یہ ایک لکڑی ہے، یہ مجھ سے کیا فائٹ کرے گا۔ تو اسی وقت ہی اللہ تعالیٰ جو ہے، لیکن داؤد علیہ السلام ریزسٹ کرتے ہیں، اور چونکہ اللہ تعالیٰ کا پتہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ کام نہیں، تو وہ اپنی گلیل نکالتے ہیں اور وہی پتھر جو معجزاتی پتھر تھا وہ اس کی سر پہ جو ہے دے مارتے۔ ہوتا یہ کہ سر اس کا ایک طرف ہوتا ہے اور اس کی جسم ایک طرف ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ یوں جو ہے جالوت کی جو جالوت ہے وہ مر جاتا ہے، اور طالوت کی جو قوم ہے اسے جالوت سے نجات مل جاتی ہے۔ تو جیسے ہی حضرت داؤد علیہ السلام کا یہ کارنامہ طالوت دیکھتا ہے تو وہ اپنی بیٹی عنایہ وعدے کے مطابق اس سے شادی کراتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے آدھی سلطنت کا جو ہے حضرت داؤد علیہ السلام وہاں کے جو ہے جالوت اور اس پوری کے پورے خطے کا جو ہے مالک بن جاتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ جو یہ جو طالوت ہوتا ہے یہ کینہ رکھتا ہے حضرت داؤد علیہ السلام سے، تو انہیں بہت زیادہ پتہ چل جاتا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ وہ دکھی ہو کے جو ہے بادشاہ کو چھوڑ کے وہ پھر سے اپنی بکری چرانے چلے جاتے ہیں، اور یہ بات جو ہے یہ ان کی بیوی عنایہ اور ان کے جو ان کے بیٹے ہیں طالوت کے ان کو بہت برا لگتا ہے، اور اسی پہ وہ طالوت کے جو بیٹا ہے وہ خودکشی کر لیتا ہے۔ اب جو ہے کوئی بھی نہیں بچتا، اب صرف جو ہے داؤد علیہ السلام بچتے، تو ان کی قوم اور یہ جالوت جو ہے یہ معافی مانگتا ہے حضرت داؤد علیہ السلام سے، اور ان کے سامنے ان کی بیوی کہتے ہیں مجھے اپنے باپ کے کام پہ افسوس ہے کہ انہوں نے اس طرح سے سوچا، اور اس کے بعد جو ہے یہ پوری کی پوری جو سلطنت ہے حضرت داؤد علیہ السلام کی آ جاتی ہے۔ اب حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں بتاؤں تو اللہ تعالیٰ کی حمد اور ثنا جس قدر اور جتنی پیاری یہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو زبور ہے، جو دوسری کتاب ہے جس پہ ہم ایمان لاتے ہیں، جو تورات کے بعد جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ اور جو زبور جو ہے یہ حضرت جو ہے داؤد علیہ السلام کی کتاب ہے، اس کے یہ جو لکھی گئی ہے، یہ کہتے ہیں کہ ایک جیسے کہ کوئی پوئم ہوتی ہے، جیسے کوئی نظم ہوتی ہے، اس کی طرح لکھی گئی۔ تو اس کو جب یہ پڑھتے تھے بڑا خوبصورت طریقے سے جو ہے داؤد علیہ السلام پڑھتے تھے کہ پرندے جو اڑ رہے ہوتے یہ رک جاتے تھے،
یہ ٹھہر کے ان کی آواز سنتے تھے۔ تو اس طرح سے جو تھا ان کی جو پوری کی پورا جو کنگڈم ہے، پوری کی پوری جگہ پہ ان کی تلاوت، اور ان کو کہا یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں جاتے کہ رات کو عبادت کرتے تھے، رات کے 10ویں پہر میں عبادت کرتے، روزہ رکھتے تھے اور بہت اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ آپ کو پتہ، بادشاہ تھے، ان کے گھر میں کوئی اوپر سے کہتے ہیں کود آیا، اور وہ جو کود آیا وہ دو انسان تھے۔ انہوں نے کہا ہمارے درمیان ایک فیصلہ کروائیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو آدمی ہے، اس کے میرے ایک بھائی ہے، اس کے پاس 99 جو ہے یہ شیپس ہیں، اور جو میری دوسرے آدمی ہو گئے تو میرے ایک شیپ ہے، میرا جو یہ والا بھائی ہے یہ میری یہ والی شیپ بھی لینا چاہتا ہے، تو یہ میرے سے ظلم کرتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اس کا کہتے ہیں کہ یہ تم ظلم کرو گے، اور تم یہ جو ایک شیپ ہے یہ اسی کی ہے، اور یہ 99 شیپ تمہاری، تو اللہ تعالیٰ کی فضل سے یہ ان کے درمیان جو عدل کرواتے ہیں۔ تو کہا جاتا ہے کہ یہ دونوں جو تھے یہ انسان نہیں تھے، فرشتے تھے، جو کہ صرف ٹیسٹ لینے حضرت داؤد علیہ السلام کے آئے تھے۔ اسی بیچ میں حضرت داؤد علیہ السلام کی جو قوم ہوتی ہے، اس میں سیٹرڈے کا جو دن ہے بڑا پسند کیا جاتا ہے۔ جیسے اسلام میں آپ کو پتہ ہے یہ جمعے کا دن جو ہے پسند کیا جاتا ہے، ہم نماز پڑھا ہے، جیسے جمعے کا دن ہے، رمضان ہے، اپنے کو ہم جب یہ بتا رہے ہیں، یہ واقعہ سنا رہے ہیں، تو اسی طرح سے جو ہے یہ داؤد علیہ السلام جو ہیں یہ ان کی قوم کے لیے سیٹرڈے کو جو ہے اللہ تعالیٰ کا حکم آتا ہے کہ جو مچھیرے جو ایک علاقے میں رہتے ہیں کہ بنی اسرائیل قوم کی ہوتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ سیٹرڈے کو جو ہے یہ مچھلیوں کی جو ہے یہ مچھلیوں کا شکار کرنے جو ہے ان کو نہ کرنے جائے پانی میں، تو یہ باقی سارے دن یہ جا سکتے ہیں۔ تو ہوتا یہ ہے کہ وہ 6 کے 6 دن جو ہوتے ہیں، اس دن مچھلی جو ہوتی ہے کوئی بھی ان کی جال میں نہیں پھنستی۔ تو ہوتا یہ ہے کہ جو یہیں کے جو شہر کے لوگ ہوتے ہیں، یہ اس اللہ تعالیٰ کی جو اس حکم ہے اس کو جو ہے معمولی لیتے ہیں، اور سیٹرڈے والے دن کے لیے وہ جمعے کو کچھ ایسا میتھڈ کرتے ہیں کہ مچھلیاں اس میں پھنس جاتی ہیں، اور یوں جو ہے مچھلیاں جو ہوتی ہیں یہ کھانے لگ جاتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہتے ہیں 40 سال تک یہ عذاب آتا ہے، اور اس عذاب کا جو ہے یہ خمیازہ یوں بھگتتی ہے یہ قوم کہ ان کے جو چہرے ہوتے ہیں یہ بندر کی طرح ہو جاتے ہیں، اور ان کے جو باپ دادا ہوتے ہیں ان کے چہرے بالکل جو سور کی طرح ہو جاتے ہیں، تو اور یہ قوم کہتے ہیں کچھ عرصے کے بعد ہلاک بھی ہو جاتی ہے ساری کی ساری۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہوتا ہے ان لوگوں کا جو اللہ تعالیٰ کا کہنا نہیں مانتے۔ آگے ہم آپ کو یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے تو اللہ تعالیٰ اسی لیے کہتے ہیں جس طرح میرے پیغمبر نبی میں اس لیے بھیجتا ہوں کہ جو میں بات کہوں اس پہ یہ پوری طرح سے اترے، تو جو نہیں مانتے ان کا اللہ پہ عذاب آتا ہے، اور جو پیغمبر ہوتے ہیں کھٹکاتے رہتے ہیں دروازہ۔ آگے جی حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں آپ کو بتاؤں تو اسی طرح سے حضرت داؤد علیہ السلام جو تھے وہ پیغمبر تھے، اور اسی طرح سے جو تھا ان کے مختلف قسم کے کام تھے، پرندوں کی جو بولی یہ جانتے تھے، اور زبردست طریقے کی ان کو اللہ تعالیٰ نے بادشاہت دی ہوئی تھی، ان کی عدالت میں عدل و انصاف ہوتا تھا۔ پھر ایک دن یہ ہوتا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ میں اپنی محنت سے کمانا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ ان کو ایک یہ جو سٹیل ہوتی ہے، آئرن جو ہے، اس کا ہنر دیتے ہیں کہ آئرن کو بیچو، اور یہ آئرن کو پگھلا لیتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے یہ اس کے مختلف شیپس بناتے ہیں، اور وہ جو ہے اس کو بیچ کے جو ہے اپنا جو ہے پیسے کما کے اپنے بیوی بچوں کا جو ہے پیٹ پالتے ہیں، نہ کہ وہ جو ان کی یہ جو ان کی سلطنت ہے اس کے پیسے کو خرچ کر کے یہ پیٹ کماتے۔ تو یہ ان کی سب سے بڑی جو تھی حضرت داؤد علیہ السلام کی بات ہے۔ یوں حضرت داؤد علیہ السلام ایک دن کہتے ہیں کہ حضرت ایک اور بھی واقعہ وہ یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام انہیں کہا جاتا ہے کہ یہ جو خلفہ جو تھے، جیسے حضرت آدم صاحب کو خلیفہ اس دنیا کے لیے بنا کے بھیجا، اسی طرح کہتے ہیں حضرت جو داؤد صاحب انہیں خلیفہ جو ہے چرندوں کا بلکہ پوری دنیا کا ایک خلیفہ بنا کے بھیجا، اور کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے کہیں نہ کہیں آسمانوں میں دیکھ لیا تھا خوبصورت سا آدمی، نیلی آنکھوں والا اور ایک اچھے پیشانی والا جو ہے یہ میری اولاد میں سے ہوگا۔ تو آدم علیہ السلام نے کہا میں اپنی 40 سال کی زندگی نا ان کو بخشتا ہوں۔ تو وہ ایکچولی حضرت داؤد تھے۔ تو کہا جاتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی جب ڈیتھ ہوئی تو وہ 40 سال پہلے ہوئی تھی، تو جب فرشتہ ان سے لینے آنے کا یہ وہی 40 سال ہے جو کہ آپ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے مانگے، تو کہتے ہیں کہ 40 سال حضرت داؤد علیہ السلام کے ایڈ ہو گئے، اور کہتے ہیں 170 سال کی عمر میں جو ہے ان کی جو ہے وفات ہوئی، اور یوں جو تھے ان کی وفات اسی بیچ میں ان کے ایک بیٹے تھے حضرت سلیمان علیہ السلام، جو آگے ہم ان کا بھی آپ کو اگلے انشاءاللہ لیکچرز میں اگلا انشاءاللہ ہمارا انہی کا ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہ جو ہے یہ
एपिसोड होगा, तो आपने ज़रूर देखना है। उसमें हम आपको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है ये इंस्पायर थे अपने इसी एक बेटे से, और किस तरह से उन्होंने इनको अपनी सल्तनत दी। और उसके बाद ये जो है ये बादशाह कैसे बने, जो पूरी दुनिया के आलम के बादशाह अल्लाह ना सिर्फ इंसानों के बल्कि जिनों के और परिंदों के और हवा भी जो थी इनकी मुट्ठी में थी, किस तरह सारा कुछ था। इसके लिए आपको मेरा वाक़ियातुल अंबियात अलैहिस्सलाम का नेक्स्ट एपिसोड देखना पड़ेगा। और इसके लिए और ये हमारा, और इसके बाद दाऊद अलैहिस्सलाम एक दिन क्या कहा जाता है कि एक फरिश्ता आता है जब ये घर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है ये बैठे हुए, एक आदमी आता है सॉरी, तो वो जो होता है वो बिना दरवाजे को नॉक किए आ जाता है। तो वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम कहते हैं कि पहले मेरे घर में जो भी आता है नॉक किए आता है, ऐसे नहीं। वो कहते हैं मैं वो हूँ जो बिना नॉक के ही लोगों के घर आता हूँ। और तो वो हज़रत जो ये दाऊद अलैहिस्सलाम ये समझ जाते कि मलकुल मौत है, और वो उनको रूह लेते परवाज़ लेके कहते सुकून से इनकी रूह निकल गई। और वो सैटरडे का ही मुबारक दिन होते जब इनको अल्लाह ताला अपने पास बुलाते हैं, यानी इनकी वफ़ात इस दुनिया से दूसरी दुनिया में कूच कर जाते हैं। तो यूँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का जो है किस्सा ख़त्म होता है। फिर कहते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बाहर निकलते, चूँकि वो भी परिंदों की बोली जाती है, तो कहते परिंदे इनके ऊपर आते हैं, इनके ऊपर एक छाया और एक साया जो है बना देते हैं हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर। तो यूँ ये पूरी की पूरी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का वाक़या मैंने आपके सामने रखा। उम्मीद करते हैं आपके लिए सबक का मौज़ होगा। तो इसमें हम आपको यही सबक दे सकते हैं कि गरूर ना करें, तकब्बुर ना करें, अल्लाह ताला से मीठी और खूबसूरत आवाज़ से अल्लाह ताला की जो है इबादत करें। जितनी खूबसूरत आवाज़ होगी, आप अपना टीचर, अपना दोस्त, आप अपना को समझते होंगे जो आपके लिए जो खूबसूरत तरीके से, जो अच्छे तरीके से बोलते हैं, अच्छा दाई जो खूबसूरत तरीके से बोलते हैं, जो अच्छे तरीके से बातचीत करता है, अल्लाह ताला की आपसे खुशनुदी बयान करता है, उसके ज़्यादा खींचे जाते हैं। यही कम्युनिकेशन जो है यही मेन चीज़ है। आप इस पर फोकस करें, इसकी स्किल सीखें, इससे बेहतर करें, ताकि आप जो है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम तो नहीं लेकिन उनसे इस सीख को लेके अपने आप को कम्युनिकेट इस तरह करें ताकि आप लोगों में मकबूल को लोग आपको जो है अब ये खींचे चलेंगे आपके इस कम्युनिकेशन के लिए। आपकी इस आवाज़ के पीछे आपकी शादाई होंगे। जैसे आपको रेडियो में भी पता है कि आवाज़ ही एक वो चीज़ होती है, या किसी भी एक्टर एक्ट्रेस या जो भी आप मीडिया पर्सन में देखते हैं, उनकी आवाज़ ही इंस्पिरेशनल एक पहली चीज़ होती है शक्ल से पहले। तो फिर आप जो है उनके मद्दा बन जाते हैं। उम्मीद करते हैं ये आपको जो एपिसोड है बहुत पसंद है। इस वीडियो के नीचे कमेंट दीजिए, राय दीजिए, हमें आपके राय का इंतजार है। कि मेरे चैनल मोहम्मद सफीउल्लाह खान को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूँ तो फ़ौरन से आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाए। फ़ी अमानिल्लाह, फिर मिलते किसी नए वीडियो पे आपके साथ। अल्लाह हम सबको हामी नासिर हो। मुझे दुआ में याद रखिएगा।